بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج تو میں بہت ہی پیاری سی چیز ایک پیش کرنے جا رہا ہوں، آپ سب کے لیے ہے، لیکن خصوصاً میری بیٹیوں کے لیے جو بہت زیادہ فرمائش کر چکی ہیں. آج میں ان کے لیے یہ پیش کرنے جا رہا ہوں کہ بال گھنے، لمبے اور خوبصورت بنانے کے لیے ایک بہترین مجرب وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اگر آپ نے بال لمبے کرنے ہیں تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ کوئی سا بھی تیل لے لیں، یا پھر آپ کوئی بھی تیل یوز کرتے ہیں یا پھر سرسوں کا تیل لے لیں، اور پارہ نمبر 24 سورہ حامیم سجدہ اور اس کی آیت نمبر 34 اس کو 121 مرتبہ اس طرح پڑھیں گے کہ اس کے اول 3 دفعہ درود پاک پڑھیں گے، 121 مرتبہ اس آیت کو پڑھیں گے، پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے، اور جو بھی آئل آپ کے پاس ہے یا پھر سرسوں کا آئل ہے اس کے اوپر آپ نے دم کر دینا ہے. یہ ایک اور بات میں بتاتا چلوں کہ یہ حامیم سجدہ کی جو آیت نمبر 34 ہے، 34 ہے، یہ اس کا ایک حصہ ہے. قل ہو للذین آمنوا ہدا و شفا. میں ایک دفعہ پھر پڑھے دیتا ہوں کہ وہ پوری آیت نہیں ہے، آیت کا ایک حصہ ہے. 34 جو آیت نمبر ہیں اس کا یہ ایک حصہ ہے. قل ہو للذین، آپ نے صرف اتنا ہی پڑھنا ہے، قل ہو للذین آمنوا ہدا و شفا. یہ 121 مرتبہ پڑھیں گے، اول آخر 3 مرتبہ آپ درود پاک پڑھیں گے اور تیل پر دم کر دیں گے، اور وہ تیل آپ اب استعمال کریں گے. میری بیٹیاں ہفتے میں 2-3 دفعہ استعمال کریں گی، بیٹے بے شک استعمال کریں، روزانہ کریں، یا جس طرح بھی ان کا دل چاہے، جب انہوں نے شاور لینا ہو تو وہ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بیٹیوں کے لیے ہے کہ وہ ایک ہفتے میں 2 یا 3 مرتبہ استعمال کریں گے، تو پھر اس کا رزلٹ دیکھیں گے کہ کس طرح کا ہے. اللہ کے فضل سے میری بیٹیوں کو اور آپ سب کو بہت ہی اچھا رزلٹ یہ ملے گا، آپ کے بال بہت ہی خوبصورت، گھنے اور بہت لمبے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اسی کے ساتھ آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.